बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा रहीम रहमान है। दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, मैंने गुज़िश्ता वीडियो में ये कहा था कि अभी रेनबो का बयान आना है तो घर के भेदी ने लंका ढा दी। आज इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें और इसको लाइक करें और अपनी राय का भी इजहार करें। नाज़रीन, आयशा का मामला आ गया। आयशा ने बयान दे दिया, पुलिस के हवाले कर दिया है। DIG के पास मैं बयान किया, उसमें कहा कि असल मुजरिम जो है वो जॉन रैम्बो है जो उनका दोस्त है। अब पुलिस की हिरासत में है, पुलिस के गिरफ़्तार कर चुकी है। असल गैंग का जो सरगना है बादशाह, वो गिरफ़्तार अभी नहीं हुआ। ताहम जॉन रैम्बो ने पुलिस को एक बयान दे दिया और वो बयान क्या है, उस बयान में उसने कहा कि आयशा की मुझसे एक रात पहले लड़ाई हुई है, जिसकी बिना पर उसने ये बयान दिया। और लड़ाई किस बात पे हुई है, ये भी बड़ी दिलचस्प बात है कि आयशा ने उसको इस बात पर राज़ी किया, चूँकि दोनों की एक ही बात है। जॉन रैम्बो और आयशा अलग अलग नहीं हैं, दोनों बाकायदा मुलजिम हैं इस वाक़े में और दोनों ही वारदातों में शामिल हैं और वो मिली भगत से सारे काम करते हैं। जिस तरह आयशा कहती है ना, सारे प्लानिंग, सारे मनसूबाबंदी जॉन रैम्बो करता था, मुझे तो पता ही नहीं, मुझे बुलाया गया था, ब्लैकमेलिंग से बुलाया गया था। अब जॉन रैम्बो का सुने कि वो जो आमिर सुहेल साहब हैं, जॉन रैम्बो साहब जो भाई हैं आयशा के, वो ये कहते हैं कि लड़ाई हमारी इस बात पे हुई कि आयशा ने मुझे ये कहा कि जितने मुलजमान इसमें नामजद हैं या शामिल हैं, उनसे कम से कम हम 5-5 लाख रुपए मांगते हैं, फिर उनके जान बख्शी होगी, वरना उससे अलावा नहीं करेंगे। जॉन रैम्बो कहते हैं जी मैंने इस बात से इनकार किया। अच्छा, दूसरा एक और उसने बयान दिया कि मेरी जितनी वीडियो आयशा के साथ हैं वो पुरानी हैं। अच्छा, वीडियो पुरानी हो या नहीं हो, जितना जुर्म पहले था उतना ही जुर्म अब है, या जितना जुर्म अब किया गया उतना ही जुर्म पहले आप करते रहें। इसका मतलब ये एक बाकायदा प्लानिंग के तहत ये सारा काम हो रहा था। और ये आयशा जो है, ये आयशा अकरम और जॉन रैम्बो दोनों मिल के ये काम करते थे। इन्होंने बड़े बड़े तकरीबात भी अटेंड की, तकरीबात का एहतमाम भी किया, लोगों को इकट्ठा भी किया। तो अब जॉन रैम्बो का मैंने कहा था कि उसके जब बयान आएंगे तो एक नया काम शुरू होगा। उसने बयान पुलिस को रिकॉर्ड करा दिया। अभी कुछ चीज़ें जो है खुफिया इसमें रखी गई हैं पुलिस की जानिब से, इसलिए कि तहक़ीक़ाती मराहल जारी हैं, अभी तहक़ीक़ात मुकम्मल नहीं हुई है। 8 आदमी गिरफ़्तार हैं, 8 में एक है जॉन रैम्बो। लेकिन मैंने ये कहा था कि जॉन रैम्बो का जब बयान आएगा तो एक नई हलचल मचेगी। तो जॉन रैम्बो का बयान आ गया। जॉन रैम्बो ने कह दिया कि 5-5 लाख रुपए फ़ी मुलजिम से डिमांड थी आयशा की कीजिए, और जितने इल्ज़ाम आते उसने कहा 10 लाख का जो मेरे पे इल्ज़ाम लगाया गया ये भी गलत है, बाकी भी मामलात है। हम दोनों जितना भी हमने काम किया अपनी रजामंदी, बाहमी रजामंदी से किया। और फिर ये बात तो साबित है कि फ्लैट्स पे इकट्ठा रहते थे, दोनों अपने अपने घर में नहीं रहते थे, और दोनों का रिश्ता भाई बहन का है। खुद कहते हैं, हम तो नहीं कह रहे, लेकिन भाई बहन के रिश्ते से वो बहुत आगे तजावज़ कर गए थे। उनकी जो वीडियोस सोशल मीडिया पे चल रही हैं, उससे ये बात साबित हो गया कि ये भाई बहन नहीं हैं, ये मुफादात के ग़ुलाम हैं और अपने अपने मुफादात में और सिर्फ दौलत इकट्ठा करने के लिए सारे काम कर रहे हैं। स्कैंडल भी आ गए, तब भी उन्हें कोई शर्मिंदगी नहीं है कि वो तौबा करें या तौबा करके माफ़ीनामा ऐसा दें कि हमने ये काम किया, हमसे ये गलती हुई, लिहाजा आइंदा हम नहीं करेंगे। ऐसी बात दोनों जानिब से नहीं है, ना जॉन रैम्बो कर रहा है, ना ही आयशा अकरम करने को तैयार है, बल्कि अब एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए हैं। अभी मज़ीद इंकशाफात भी होंगे जॉन रैम्बो की तरफ से, क्योंकि मैंने कहा कि वो हमेशा का इनका गवाह है हर चीज़ का, जो कुछ किया। अच्छा, उम्र के हिसाब से भी अगर आप देखें तो आयशा अकरम जो हैं वो बाकायदा, चूँकि एक नर्स की सरकारी मुलाजिम है और नर्स की ड्यूटी देती है, बड़ी कौमी खिदमात अंजाम दे रही हैं, लेकिन उसके साथ ये काम भी कर रही थी। तो ये काम कैसे कर रही थी, मिल के इसके साथ जॉन रैम्बो। और जॉन रैम्बो उम्र में उनसे कम है, उनसे उम्र में बड़ा नहीं है कि आप ये मान लें कि उसने बहका दिया आयशा अकरम को और उसकी सारी मनसूबाबंदी और उसकी प्लानिंग से ये हुआ। लेकिन आप वकालत किसी की भी नहीं कर सकते, ना आयशा अकरम की कर सकते हैं, ना जॉन रैम्बो की कर सकते हैं। अब तो दूध का दूध और पानी का पानी होगा, क्योंकि इसके बगैर गुजारा नहीं है। मैंने पहले वीडियो में बताया था ना कि चूँकि पुलिस अफसरान मुअत्तल किए गए और इस केस में वज़ीर आज़म की और वज़ीर आला की भी दिलचस्पी थी, और उन्हें कहा कि हम मुलजिमान को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाएँगे, उनको सज़ा दिलाएँगे, ताकि हमारे मुआशरे में ये रवायत आगे ना बढ़ सके। लिहाजा इसका कुछ ना कुछ तो निकलेगा।
عام طور پہ اسکینڈلز جو ہیں وہ آہستہ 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 چل کے پھر ختم ہو جاتے ہیں، داخل دفتر ہو جاتے ہیں، لیکن اس میں چونکہ پیسے بہت زیادہ انوالو ہیں اور دولت کا مسئلہ ہے، لہٰذا یہ ابھی چلے گا اور اس میں کئی راستے اور نکلیں گے، بہت سے انکشافات ہوں گے۔ ابھی جان ریمبو ہیں، جب بادشاہ پکڑا جائے گا پھر بادشاہ ان دونوں کے بارے میں بتائے گا، پھر یہ دونوں بادشاہ کے بارے میں بتائیں گے۔ تو ایک عجیب سی کہانی ہے جو ہماری معاشرتی برائی کی نشاندہی کر رہی ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ جو ہیں وہ پنپ رہے ہیں اور طاقتور ہوتے جا رہے ہیں۔ عائشہ اکرم نے کیا کہا ہے؟ عائشہ اکرم نے کہا ہے بلیک میلنگ کا جو مافیا ہے وہ بڑا مضبوط ہے اور ان کا پورا ایک مافیا ہے، پورا ایک گینگ ہے، اور اسی طرح کہ جیسے سربراہ بادشاہ ہے تو جان ریمبو اس کا کارندہ ہے۔ جان ریمبو اگر کچھ کر رہا ہے، منصوبہ بندی کر رہا ہے یا جرائم پیشہ ہے تو پھر عائشہ اکرم اس کی کارندہ ہے کہ مل کے کر رہے ہیں۔ تو یہ بہت سی چیزیں، بہت سی شکلیں ابھی جو ہے نا پس پردہ جو ہیں ان کے بھی نقاب جو ہیں وہ اوپن ہوں گے، لوگوں کو شکلیں ان کی نظر آئیں گی۔ لیکن مسئلہ کیا؟ مسئلہ یہ کہ ہم اور آپ اپنے معاشرتی برائی میں جو جس انداز میں یہ ہمارے یہاں پھیل رہی ہے برائی ہے، ہم اپنا کیا کردار ادا کریں؟ کیا ہم نے بھی کوئی کردار ادا کیا یا ہم صرف تماشائی رہے ہیں؟ اب جو ان کی ویڈیو اگر لڑائی جھگڑے میں مزید آئیں تو ہم صرف تماشائی ہیں، ہمارے لوگ صرف اسے دیکھ رہے ہیں، لائک کر رہے ہیں، ڈس لائک کر رہے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں اس پہ بیان بازی کر رہے ہیں، اس کے مطلب مخالفت کچھ کر رہے ہیں، دو گروپ بن جاتے ہیں کہ ایک اسے مظلوم کہے گا اور دوسرا کہے گا یہ ظالم ہے۔ اس طرح نہیں ہونا چاہیے، ہمیں کوئی نہ کوئی ایسا مثبت کردار ادا کرنا ہے، اس لیے کہ ہمارے بھی گھر ہیں، ہمارا بھی مطلب اس مملکت سے، اس مٹی سے کوئی ہمارا بھی عہد ہے، اسے بھی ہم نے پورا کرنا ہے۔ ایک فلاحی معاشرہ، صرف حکومتوں کا یہ فرض نہیں ہے، حکومت تو ٹھیک ہے، حکومت مجرمان کو پکڑ کے سزا دلوائے اور ان کے عدالتی ٹرائل کرائے، سب کچھ کرائے، وہ اپنا کر رہے۔ ہم اور آپ کیا کر رہے ہیں کہ کیا آنے والے وقت میں یہ چیزیں ختم ہوں گی یا نہیں ہوں گی؟ تو یہ چیزیں جب ہی ختم ہو سکتی ہیں جب ہم اور آپ بھی کردار ادا کریں گے، اور ہم جان ریمبو جو ہمارے معاشرے میں جان ریمبو ہیں، اگر وہی سب کچھ ہے تو پھر ہم اس کی سرکوبی کس انداز میں کر رہے ہیں۔ اسی طرح اگر عائشہ اکرم جو ہے وہ گینگ بنا رہی ہے اس طرح کے، تو خالی ایک عائشہ اکرم تو نہیں ہے، ایک جان ریمبو تو نہیں ہے، ہمارے یہاں تو قدم قدم پہ آپ کو ملیں گے، جہاں آپ دیکھیں گے وہاں ایسے لوگ نکلیں گے۔ تو ان لوگوں کی سرکوبی کون کرے گا؟ میں اور آپ اگر ان کی پذیرائی نہ کریں، ہم ان کی مخالفت کریں، ہم ان پہ تنقید کریں، ہم اس کو برا سمجھیں، ہم تماشائی نہ بنیں، لائک ڈس لائک کی بات نہ کریں، بلکہ ہم باقاعدہ ایک عزم کے ساتھ یہ بات کریں کہ ہمارے معاشرے سے ہونا چاہیے، تو اس میں کردار تو ہمیں اور آپ کو ادا کرنا ہے۔ لیکن یہ بات ابھی رکی نہیں ہے، میں نے پہلے بھی کہا تھا، اب بھی کہہ رہا ہوں کہ بات بہت دور تک جائے گی، رکے گی نہیں۔ عائشہ اسلم کے بعد جان ریمبو کا بیان آ گیا، جان ریمبو نے الزام لگا دیا کہ فی ملزم 5-5 لاکھ اس کی ڈیمانڈ تھی، لیکن یہ اصلی کہانی نہیں ہے، یہ ابھی الزامات کی لڑائی ہے۔ الزامات کی لڑائی کے پیچھے کوئی اور ہوگا دماغ، یا اسکرپٹ جو لکھ رہا ہے وہ کوئی اور ہوگا، اس کو بھی اوپن کرنا ہے، اس کو یہ دونوں مل کے اوپن کریں گے، یا وہ تیسرا جب بادشاہ پکڑا جائے گا پھر وہ اسے اوپن کرے گا، پھر آپ دیکھیں گے پھر ایک نئی کہانی نکلے گی۔ انکشافات ابھی بہت سے ہوں گے اس میں، لیکن قوم کی سبکی ہوئی ہے اس پورے واقعے میں۔ تو ہمیں بڑی سختی سے ایک محب وطن پاکستانی کی حیثیت سے، مجھے بھی اور آپ کو بھی، تاکہ ہمارے جو خاندان ہے یا ہماری جو نئی نسل ہے وہ بے راہروی کا شکار نہ ہو، بلکہ ایسی گندی مچھلیوں سے انہیں نجات ملے اور معاشرے میں فلاح و بہبود کی باتیں ہوں، ترقی اور خوشحالی کی باتیں ہوں، اور ہم لوگ سب جو ہیں ہاتھ سے ہاتھ ملا کے ان چیزوں کو کی پذیرائی کریں، اور ان لوگوں کے جو ہے وہ ان کو باقاعدہ جو ہے ان کو تنقید کریں، ان پر باقاعدہ لعن طعن کریں، تاکہ آئندہ کوئی ایسے لوگ جو ہیں مزید چیزیں نہ کریں۔ لیکن سوشل میڈیا تو اس وقت بے لگام ہے، اس پہ آپ بھی یہ بات مانیں گے اور میں بھی مانوں گا، کیونکہ اس پہ اتفاق نہیں ہو سکتا۔ سوشل میڈیا بے لگام ہے، اس کو لگام کون ڈالے گا؟ اس کو لگام ہمارے اور آپ کے رویے ڈالیں گے، ورنہ نہیں ڈال سکتا۔ لہٰذا سوچئے ذرا، لمحہ فکریہ ہے، اپنے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنی مملکت کے لیے سوچیں کہ پازیٹیو اور مثبت جو ہے نتائج ہے وہ ہم نے کیسے حاصل کرنا ہے، نئی نسل کو انحرافات سے کس طرح بچانا ہے۔ اور یہ کیا رسم ہے، یہ ہمارے معاشرے میں پہلے نہیں تھی، لیکن سوشل میڈیا کی وجہ سے یہ آ گئی۔ تو کیا ہے اس میں، کیوں کر رہے ہیں، کیسے کر رہے ہیں؟ کیا دولت اتنی چاہیے ان لوگوں کو، یہ لوگ اندھے ہو گئے ہیں، مادر پدر آزاد ہو گئے؟ نہیں، آئین پاکستان اس کی اجازت نہیں دیتا، ہماری اخلاقیات اس کی اجازت نہیں دیتی، ہمارا مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا۔ لہٰذا ہمیں اور آپ کو اس کی فکر کرنی چاہیے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سلامت رہیں، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اللہ نگہبان۔